बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आज सबसे बड़ी खबर पाकिस्तान और इंडिया के महाज से ये आ रही है कि हमने पिछली जंग में राफेल त्यारों को नेस्तो नाबूद कर दिया था और पाकिस्तान ने इंडिया के 7 त्यारों को मार गिरा कर उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने भी 50 से 60 मरतबा इंडिया को ये टॉन्ट किया कि पाकिस्तान ने आपके 7 त्यारे और दुनिया की सबसे बेहतरीन टेक्नोलॉजी वाले राफेल त्यारों को नेस्तो नाबूद कर दिया था। अब राफेल त्यारों के बाद इंडियन मीडिया के ऊपर एक बड़ा शोर था कि जनाब वो हमारे पास स्टेल्थ ड्रोन्स हैं जो हम पाकिस्तान पर मारने जा रहे हैं, ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल हैं जिनको पाकिस्तान पकड़ नहीं सकता, जिनको पाकिस्तान का रेडार सिस्टम जो है उसको डिटेक्ट नहीं कर सकता। और राफेल के साथ साथ जो हमारी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी है वो गेम चेंजर साबित होने जा रही है। तो आज एक बड़ी अहम खबर, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के राफेल गिराने के बाद पाकिस्तान ने इंडिया के ये ड्रोन हमलों को नाकाम कर दिया है। आज उनके ड्रोन जो है हमने नीस्तो नाबूद कर दिए हैं। ये क्या खबर है, इस हवाले से तमाम तर तफसीलात आपके सामने जो है वो रखनी है। और फिर दूसरी जानिब जो F-35 दुनिया के स्टील्थ 5th जनरेशन जो त्यारे हैं अमेरिका के पास, और इससे बेहतर कोई टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया के पास किसी के पास ऐसे त्यारे मौजूद नहीं हैं। आज जो खबर आ रही है कि पाकिस्तानी पायलट अब F-35 त्यारे उड़ाने जा रहे हैं जिसने इस भारत की नींदें हराम करके रखती हैं। ये क्या खबर है, और भारतीय फिजाइया फौज के खिलाफ जो है इस वक्त तबले जंग बच चुका है। इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जो है वो जरूर कमेंट करना है। जनाब भारतीय आर्मी चीफ जो है वो इस मुकम्मल तौर पर मुतहरिक है और उनकी फिजाइया, उनकी नेवल फोर्सेस जो है वो जिस तरह से इस वक्त वॉर एक्सरसाइज कर रही हैं वो अपनी मिसाल आप हैं। यानी कि पाकिस्तान पर हमला करने के लिए मुकम्मल तैयारियां की जा रही हैं रात के वक्त। यानी कि 70% जो नाइट इनकी वॉर एक्सरसाइज हैं वो इस वजह से की जा रही हैं कि पाकिस्तान पर हमने कैसे हमला करना है। DCISPR की जानिब से भी कहा गया कि भारत डीप सी में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने जा रहा है। आज जो भारतीय आर्मी चीफ हैं वो अंबाला गए, वहां पर उन्होंने कोर का दौरा किया और वहां पर ड्रोन्स का मुआयना किया गया है। यानी कि अब ड्रोन्स और मिसाइल्स की जंग होने जा रही है ड्रोन्स के जरिए। यानी कि जैसे रशिया ने अटैक्स किया था या इसराइल ने ईरान के अंदर ड्रोन्स मारे थे, तो बिल्कुल उसी तरह से उसी तर्ज के ऊपर इंडिया जो है पाकिस्तान पर ड्रोन्स हमले करने जा रहा था। तो इसराइल से आए हुए ड्रोन्स भी हैं, इसराइली टेक्नोलॉजी से बने हुए ड्रोन्स, यानी कि उसका मुआयना जो है वो किया है। इसका मतलब क्या है कि इंडिया अब वो ड्रोन्स भी तैनात करने जा रहा है जिसके ऊपर वो बहुत ज्यादा शोर मचाता है कि हमारे पास स्टेल्थ ड्रोन्स जो है मौजूद हैं जो कि पाकिस्तानी रडार सिस्टम जो है उसको डिटेक्ट नहीं कर सकता है। अब इस सारी सिचुएशन के अंदर जो मैं आपको कह रहा हूं कि राफेल गिराने के बाद पाकिस्तान ने इंडिया के ड्रोन हमलों को नाकाम कर दिया है, तो ये क्या खबर है जरा सुने कि पाकिस्तान हैज रिवील्ड इट्स रास्ट एंटी स्टेल्थ रडार केपेबल इफ डिटेक्टिंग स्टेल्थ क्रूज मिसाइल्स एंड लो RCS ड्रोन्स। पाकिस्तान ने अपना पहली मर्तबा जो एंटी स्टेल्थ रडार सिस्टम है रास्ट उसको रिवील किया है कि किसी भी क्रूज मिसाइल और जो लो RCS ड्रोन्स है उसको मार गिराने के हवाले से अब ये टेक्नोलॉजी बेसिकली है कि आपने बड़े गौर से सुना है कि रास जो एंटी स्टेल्थ ड्रोन्स हैं ये इसको दुनिया के सामने जो पाकिस्तान ने ये पेश किया है, ये टेक्नोलॉजी बेसिकली काम कैसे करती है। यानी कि अब पाकिस्तान जो है भारत के राफेल त्यारों के बाद जो स्टेल्थ हथियार हैं उनको भी आसमान पर उड़ने नहीं देगा। कैसे? ये रडार जो स्टेल्थ क्रूज मिसाइल है और जो लो RCS ड्रोन्स हैं उनको भी पकड़ लेता है, यानी वो हथियार जो नजर नहीं आते और अब पाकिस्तानी रडार में फंस जाएंगे जिनका बगैर पायलट के हवा के अंदर उड़ाते हैं। अब दूसरी जानिब भारत का जो स्टेल्थ गार्ड था वो एक तो जमीन पोस हो गया कि ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल पाकिस्तान पकड़ नहीं सकता, लो RCS ड्रोन्स हैं जो है पाकिस्तान उसको डिटेक्ट नहीं कर सकता। तो आज पाकिस्तान की जानिब से साफ साफ पैगाम भारत की जानिब से भारत को दिया गया है रास्ट एंटी स्टेल्थ ड्रोन्स को रिवील करके कि भारत अगर तुमने अब छुप कर पाकिस्तान पर वार किया या पाकिस्तान जो है आपने ये ड्रोन्स अटैक करना शुरू किए जिसको आप बड़ा कतराते हो, बड़ा आप कहते हैं कि जनाब ये हम कर देंगे। यानी कि राफेल के ऊपर भी इन्होंने बहुत सारी जो है वो चीखें मारी थी कि हम ये कर देंगे, पाकिस्तान की तबाही कर देंगे इस राफेल त्यारों के साथ। पाकिस्तान ने उसको नाबूद किया। अब ये पाकिस्तान ने बड़ा करारा जवाब दिया है कि हमारे पास ये रास्ट एंटी स्टेल्थ ड्रोन सिस्टम आ चुका है, हम इसको रिवील कर रहे हैं। और मजे की बात यह है ये किसी से हमने लिया नहीं है या किसी मुल्क से खरीदा नहीं है, ये पाकिस्तानी इंजीनियर्स ने खुद अपनी महारत से इसको तैयार किया है। यानी कि जिसको कहते हैं कि डिटेक्ट एंड डिस्ट्रॉय,
یہ وہ سسٹم ہے جو پاکستان نے جس کو تیار کر لیا ہے، یعنی کہ بھارتی اسٹیلتھ میزائلز اور ڈرون کا پتہ لگانے کے حوالے سے راس ریڈار اس کو کہا جاتا ہے، یعنی کہ F-16 JF-17 جھاپار اور جو براک ڈرونز ہیں وہ بھی ہدف کو مار گرانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ تو بھارتی میڈیا پر اس وقت صف ماتم بچھا ہوا ہے، اور راس ریڈار کے سامنے آنے کے بعد جو بھارتی دفاعی تجزیہ کار ہیں ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان ہیز کلڈ the purpose of India's stealth drone program۔ پاکستان نے انڈیا کی اسٹیلتھ پروگرام کا جو ڈرون کا مقصد تھا اس کو تباہ کر دیا ہے۔ تو یہ مودی کے اوپر کچھ سوالات اٹھنا شروع ہو گئے ہیں کہ آپ بڑا اس پر اطراء رہے تھے، تو آج پاکستان نے ان ڈرون حملوں کو بھی ناکام کر دیا۔ تو پاکستان اس سیلف ریلائنس کے اوپر بھی بڑھ رہا ہے، یعنی کہ ہم دنیا سے بھی جو ہے وہ ٹیکنالوجی حاصل کر رہے ہیں، چائنا سے بھی لے رہے ہیں، امریکہ کے F-16 ہم استعمال کر رہے ہیں، دیگر ممالک سے ہماری ڈیفنس کوپریشن ہے، لیکن اب پاکستان جو ہے وہ سیلف ریلائنس کی جانب جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو گیا ہے۔ اب دوسری جانب ایک تو ہم نے بھارت کی یہاں پر نیندیں حرام کر دی ہیں، بھارتی فضائیہ کی، بھارتی فوجوں کی جو ہے وہ دوڑیں لگی ہوئی ہیں، تو وہیں پر دوسری جانب پاکستان کے پائلٹس اب F-35 طیارے اڑانے جا رہے ہیں۔ یہ کیا خبر ہے؟ سب سے پہلے آپ یہ سنیں کہ سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان 18 نومبر کو امریکہ کا دورہ کرنے جا رہے ہیں۔ اب پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ایک ڈیفنس کوآپریشن ہوا ہے، ایک ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا ہے، یعنی کہ ایک ملک کے اوپر حملہ دوسرے ملک پر حملہ تصور کیا جائے گا، اور پاکستان کی فوجیں فضائیہ اور ہماری جو پاک فضائیہ ہے وہ اس وقت سعودی عرب نے اپنی خدمات پر انجام دے رہی ہیں، اور وہاں پر ان کے جو ایئر بیسز ہیں وہاں پر ان کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ دورے کے ایجنڈے میں F-35 کی سعودیہ کو فروخت اور نیوکلیر کوآپریشن اور دفاعی معاہدے کو شامل کیا گیا ہے۔ امریکی میڈیا رپورٹس کے مطابق ٹرمپ سعودیہ کو F-35 کے فروخت کے حامی، یعنی کہ سعودی عرب جو ہے وہ F-35 امریکہ سے خریدنے جا رہا ہے۔ اور یہ اب جانتے ہیں کہ جو سعودی ایئر فورس ہے ان کو ٹریننگ کون دیتا ہے؟ پاکستان کی ایئر فورس دیتی ہے۔ ان کو جہاز چلانا کون سکھاتا ہے؟ پاکستان کی ایئر فورس سکھاتی ہے۔ اور جب قطر کے پاس قطر کے پاس پہلے رافیل طیارے آئے تھے انڈیا سے پہلے بھی، تو پاکستان نے اس ٹیکنالوجی کو اڑا لیا تھا۔ تو بالکل اسی طرح سے جو بھارت کہہ رہا تھا کہ ہم F-35 خریدیں گے، جس کے بعد جب ان کی ٹیرف وار شروع ہوئی امریکہ کے ساتھ، انہوں نے بڑا شور مچایا، بھارتی میڈیا رو رہا تھا کہ بھارت جو ہے وہ اب F-35 نہیں خریدے گا، اس نے لینے سے انکار کر دیا۔ لیکن اب 10 سالہ جو ان کا معاہدہ ہوا ہے ڈیفنس کا بھارت کا اور امریکہ کا، اس پر بہت سارے سوالات اٹھے پاکستان کے اوپر کہ یہ کیا ہو گیا کہ آپ تو امریکہ کے بہت قریب تھے، لیکن بھارت نے 10 سال کا ڈیفنس معاہدہ کر لیا۔ تو میں نے آپ کو اس وقت بھی کہا تھا، بہت سارے لوگ سوال پوچھ رہے تھے کہ دیکھیں یہ معاہدے ہوتے رہتے ہیں، یہ کلائنٹ کے طور پر امریکہ لے رہے ہیں، یعنی کہ امریکہ کا تو کام ہی ہے کہ وہ دنیا میں جنگیں چھیڑتا ہے، اپنے ہتھیار بھیجتا ہے، ایسے پاکستان بھی امریکہ سے ہتھیار لے لیتا ہے۔ اور دوسری امپورٹنٹ بات یہ کہ جو امریکہ سے ہتھیار وہ لے رہے ہیں F-35 کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے، یعنی کہ اسی معاہدے کے تحت انڈیا امریکہ سے F-35 لینے جا رہا ہے۔ اب سعودی عرب لے گا اور پھر پاکستان اس کو بھی چلائے گا۔ اب اگر یہ اڑائے بھی جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پاکستان بھی اس کے لیے مکمل طور پر تیار ہوگا۔ اور دوسرا یہ کہ پاکستان اس وقت چائنیز ٹیکنالوجی استعمال کر رہا ہے، چاہے وہ JF-17 تھنڈر ہو، J-10C طیارے ہو، اور اب J-35 پاکستان وہ طیارے بھی چائنا سے لینے جا رہا ہے۔ اب چائنیز ٹیکنالوجی کی طرف بھارت کی کوئی ایکسس نہیں ہے، بھارت کو اندازہ نہیں ہے کہ وہ ٹیکنالوجی کیسے استعمال ہوتی ہے، یا پاکستان کس طرح سے وہاں سے انہوں نے یہ چائنیز ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے ہمیں جنگ میں شکست دی تھی۔ لیکن پاکستان کے پاس یہ ٹیکنالوجی موجود ہے جو بھارت استعمال کر رہا ہے، یعنی کہ ہم وہ پہلے استعمال کر چکے ہیں۔ تو ساری سچویشن کے اندر بھارت کی نیندیں اس وقت حرام ہو گئی ہیں کہ F-35 جو ہم نے ابھی امریکہ سے لینے تھے اور ہماری ٹیرف وار میں وہ ساری ڈیل دھری کی دھری رہ گئی، اب پاکستان ہم سے پہلے ہی وہ F-35 سیلف طیارے جو ہیں وہ سعودی ایئر فورس کو وہ چلانا سکھائیں گے۔ تو اب یہ ساری سچویشن ہے۔ دوسری جانب جو پاکستان اور افغانستان کی بارڈر سے خبر آ رہی ہیں وہ بھی ذرا جلدی سے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ سیز فائر جو ختم ہو گیا، یعنی کہ اگر پاکستان کی طرف سے ملٹری کی طرف سے یہ واضح طور پر پیغام دے دیا گیا کہ ون بلٹ اکراس دا بارڈر سیز فائر اوور، اگر اب ایک گولی بھی بارڈر کی اس پار چلی تو ہم سیز فائر توڑ دیں گے۔ اور پاکستان کی ملٹری نے کابل کو وارن کر دیا کہ اب وہ سنگل وائلیشن یعنی کہ جو انفلٹریشن ہو رہی ہے بارڈر سے، ہم اس کو بھی برداشت نہیں کریں گے اور ہم منہ توڑ جواب دیا جائے گا، ہر طرح سے جو ہے ہر جارحیت کا جواب دیا جائے گا۔ تو اب پاکستان مکمل طور پر تیار ہے، پاکستان کانفیڈنٹ ہے، فلی طور پر کانفیڈنٹ ہے کہ ایک تو پاکستان ٹیکنالوجی کے میدان میں بہت آگے جا رہا ہے، دوسرا اب رافیل طیارے گرانے کے بعد اب ہم ڈرون بھی گرائیں گے۔ اب ہر طرح سے پاکستان نے بھارت کو نیست و نابود کر دیا کہ وہ اس جنگ کے اندر ڈرونز اور میزائلز کا استعمال کرنے جا رہا تھا۔ اس سے پہلے وہ ڈرونز اور میزائل پاکستان پر مارتے، پاکستان نے راس اینٹی ڈرون اسٹیلتھ پروگرام بنا کر پوری کی پوری جو ان کی ناپاک سازش ہے اس کو اڑا کر رکھ دی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس میں اپنے لازمی رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔